والے صدقین کے لیے تو آخرت میں بہت اللہ کے پاس درجات ہیں۔ تو اس بات کو ہمیں آج کے دور میں سمجھنے کی ضرورت ہے، جہاں جھوٹ کا بول بالا ہے، سچ بولنے والے بہت کم ملتے ہیں، بلکہ جھوٹ اکثر چونکہ لوگ بولتے ہیں اور سچ کم لوگ بولتے ہیں، تو سچ بولنے والے مشہور ہیں اور جھوٹ بولنے والے تو تقریباً سبھی ہیں، ہے نا۔ ایک زمانہ تھا صحابہ اور اس کے بعد کے دور میں جھوٹ بولنے والے مشہور تھے، باقی سب سچ بولتے تھے۔ اس لیے جس نے جھوٹی روایتیں کی ان کے نام لکھ دی گئی، جھوٹا تھا، یہ کذاب تھا، یہ فاسق تھا، یہ فاجر تھا، یہ حدیثوں کو گڑتا تھا۔ چونکہ بہت کم لوگ تھے جو ایسا کرتے، ویریفائی کرنے پر پکڑے جاتے تھے۔ آج حال یہ ہے کہ بہت کم لوگ جو سچ بولتے ہیں تو باقی سارے جھوٹ ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو سچے لوگ معروف ہیں اس لیے کہ جھوٹ عام ہے، اس زمانے میں جھوٹے لوگ معروف تھے اس لیے کہ سچ عام تھا، اور جب کوئی چیز عام